الوسیم کہتے ہیں محرم محرام کی آمد سے قبل ہی افسران اپنا قبلہ درست کر لیں. عزادارہ نے حسین کو بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کے لیے جامع اور مربوط حکمت عملی تیار کی جائے. بلدیہ وسیع کے مرکزی دفتر لیاقت آباد میں محرم الحرام کے حوالے سے مختلف اقدامات بالخصوص بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کے حوالے سے نمائندہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے بارشوں اور عید الاضحیٰ کے موقع پر صفائی ستھرائی کے حوالے سے بلدیاتی افسران پر برہمی کا اظہار کیا. کہا کہ رکن قوم اسمبلی عبدالوسیم نے کہا کہ اپنی کوتاہیوں کا ذمہ دار کسی اور کو ٹھہرانے کے بجائے اپنی غلطیوں کا ازالہ کیا جائے اور غلطیوں کو نہ دہرایا جائے. ان کا کہنا تھا کہ اب عوام کی دی جانے والی بلدیاتی سہولیات خاص طور پر مذہبی ایام میں دی جانے والی سہولیات پہ کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کریں گے. تمام افسران کارکنان اپنا قبلہ درست کر لیں. اس موقع پر چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی نے کہا کہ بلدیہ وسطی محرم الحرام کے حوالے سے صفائی ستھرائی, سڑکوں کی پیوند کاری, سرکاری اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب اور تجاوزات کے خاتمے کے لیے جامع اور مربوط حکمت عملی تیار کر رہی ہے.